अलैकुम बच्चों। आज हमारा मज़मून है उर्दू क़वाइद। मिक़ात अव्वल का उन्वान है वाहिद जमा। वाहिद पिछली जमातों में आप वाहिद जमा पढ़ चुके हैं बच्चों, लेकिन फिर भी मैं दोहराई के लिए आपको दोबारा समझा देती हूँ। वाहिद जो है बच्चों, हम एक चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी किताब, कापी, पेंसिल वगैरह क्या हैं, ये एक है। और जब हम इसे जमा की सूरत में इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत सारी हो जाएंगी, यानी किताबें, कापी से कापियाँ, लकड़ी से लकड़ियाँ। अब मैं इसकी वजाहत करती हूँ, वजाहत बताती हूँ। तादाद के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं। कौन सी दो किस्में हैं? वाहिद और जमा। एक वो किस्म है जो सिर्फ एक चीज़ के लिए बोली जाती है। बच्चों, हम कब बोलते हैं एक चीज़ के लिए? जब हम वाहिद इस्तेमाल कर रहे होते हैं। दूसरी वो है जो एक से ज़्यादा के लिए बोली जाती है। वो क्या होगी किस्म? जमा। यानी एक से ज़्यादा के लिए जब हम बोलते हैं तो हम जमा इस्तेमाल करते हैं। पहली किस्म को वाहिद और दूसरी को जमा कहते हैं। मिसाल के तौर पर मुर्गी अंडे देती है, ये क्या है? वाहिद जुमला है। अब हम इसे जमा में किस तरह करेंगे तब्दील? मुर्गी से क्या हो जाएगा? मुर्गियाँ। मुर्गियाँ अंडे देती हैं। है को हम किस में तब्दील कर देंगे? है में। तो बच्चों, आपको ये समझ में आ गई होगी। अब हम इसकी मश्क की तरफ बढ़ते हैं। बच्चों, अब हम इसकी मश्क करते हैं। ख़त कशीदा अल्फाज की जमा बनाकर जुमले लिखिए। नंबर 1 है फूल तितली पर, फूल पर तितली बैठी है। यानी फूल के नीचे ख़त कशीदा है और तितली के नीचे। अब इन्हें हमें क्या करना होगा? जमा में तब्दील करना होगा। फूल पर तितली बैठी है, इसका जमा क्या होगा? फूलों पर तितलियां बैठी हैं। तितली को हम तितलियां में जमा कर देंगे तो क्या हो गया? फूलों पर तितलियां बैठी हैं। अब नंबर 2 है मछली पानी में तैर रही थी। मछली पानी में तैर रही थी। मछली के नीचे ख़त कशीदा है, मछली को हमें जमा में तब्दील करना होगा। और मछलियाँ पानी में तैर रही थीं। अब इसी तरह बच्चों इसकी 3, 4, 5 और 6 जुमले हैं, इनको आप किस में तब्दील करेंगे? जमा में। जो ख़त कशीदा हैं इनको जमा में करके आप इसको पूरी मुकम्मल कर। बच्चों, अब हम उर्दू क़वाइद का उन्वान नंबर 2 अल्फाज ज़िद पढ़ेंगे। बच्चों, अल्फाज ज़िद किसे कहते हैं ये आप तमाम बच्चे पिछली जमात में पढ़ चुके होंगे। ज़िद होती है उलट, यानी किसी भी अल्फाज का उलट। यानी बाज़ अल्फाज मायनों के लिहाज से एक दूसरे के उलट या एक दूसरे के ज़िद होते हैं। जैसे सर्दी गर्मी, ख़िज़ा बहार, दिन रात, ये क्या है? उलट है। अब हम इन अल्फाज के उलट मैंने आपको बता दिए हैं। जैसे आज़ादी का है ग़ुलामी, दुश्वार का है आसान। बाज़ अल्फाजों के मायनों के लिहाज से जो उलट होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ज़िद कहते हैं, यानी अल्फाज ज़िद। अब हम इसकी मश्क की तरफ बढ़ते हैं। बच्चों, अब हम मश्क शुरू करते हैं। मैं आपको अल्फाज ज़िद के बारे में बता चुकी हूँ। ख़त कशीदा अल्फाज की ज़िद लिखकर जुमले दोबारा लिखिए। यानी इन जुमलों में जो ख़त कशीदा हैं, यानी जिनके नीचे, जिन अल्फाजों के नीचे लकीर खिंची हुई है, उनको ख़त कशीदा कहते हैं। अक्लमंद बच्चे फ़ायदे में रहते हैं। अक्लमंद बच्चे फ़ायदे में रहते हैं, इनका क्या होगा दुरुस्त? अक्लमंद का क्या हो जाएगा उलट? बेवकूफ़। और फ़ायदे का क्या हो जाएगा? नुकसान। तो हम इसको दुरुस्त किस तरह लिखेंगे? बेवकूफ़ बच्चे नुकसान में रहते हैं। अब हम इसका नंबर 2 शुरू करते हैं। गर्मियों की रातें छोटी होती हैं। ख़त कशीदा अल्फाज क्या हैं? गर्मियों और छोटी। अब हम इनकी ज़िद देखनी है क्या है। गर्मियों क्या हो जाएगा? सर्दियों। और छोटी क्या हो जाएगा? बड़ी। अब इसका जुमला क्या होगा? सर्दियों की रातें बड़ी होती हैं। मैंने बच्चों आपको नंबर 1 और 2 समझा दिया है। इसी तरह आप इसका नंबर 3 और 4 और 5 करेंगे।
جیسے ہے رات کے وقت اندھیرا ہوتا ہے، جھوٹے انسان کی ذلت ہوتی ہے۔ پہلا سوال بہت آسان ہے، ان کے نیچے جو خط کشیدہ ہیں ان کو آپ ان کی ضد لکھیں گے اور جملے خوشخط طریقے سے اچھی لکھائی سے آپ اس کو مکمل کریں گے۔ اب ہم اس کے مشق نمبر 2 کریں گے۔ بچوں اب ہم مشق نمبر 2 کی طرف بڑھتے ہیں۔ خالی جگہیں خط کشیدہ الفاظ کی ضد سے پر کیجیے۔ پہلے ہم نے بچوں جملے کیے تھے، اب ہم ان کی خالی جگہیں کرتے ہیں۔ مکھیاں صبح سے ڈیش تک شہد جمع کرتی ہیں۔ اب صبح کی کیا ضد ہوگی؟ شام، تو ہم ادھر شام لکھیں گے۔ نمبر 2 ہے اندر آ جاؤ ڈیش کیوں کھڑے ہو، اندر آ جاؤ باہر کیوں کھڑے ہو۔ اسی طرح بچوں آپ نمبر 3، 4، 5، 6 جو خط کشیدہ الفاظ ہیں ان کو آپ خالی جگہوں میں ان کی ضد لکھ کر مکمل کریں گے اچھی خوشخطی کے ساتھ۔ امید ہے کہ بچوں آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج ہم اردو قواعد کا عنوان بے ترتیب الفاظ کو ترتیب دے کر جملے بنانا پڑھیں گے۔ بچوں آپ پچھلی جماعت میں بے ترتیب الفاظ کو ترتیب دے کر بنانا سیکھ چکے ہیں، لیکن آج میں آپ کو دوبارہ اعادہ کے طور پر بے ترتیب الفاظ سمجھاؤں گی۔ بچوں بے ترتیب الفاظ وہ ہوتے ہیں جن کی ترتیب درست نہیں ہوتی، ان کو بے ترتیب کو درست کرنا سیکھیں گے۔ پہلا ہمارا جملہ ہے علی ہے میرا سب سے اچھا دوست۔ علی ہے میرا سب سے اچھا دوست۔ بچوں یہ بے ترتیب ہے، اب ہم ان کو کس طرح ترتیب درست کریں گے تو آج ہم یہ سیکھتے ہیں۔ چلیں ہم پہلا جملہ درست کرتے ہیں کہ کس طرح اس کو درست ترتیب میں لکھیں گے۔ تو سب سے پہلے بچوں ہم کیا لکھیں گے؟ میرا اس کے بعد کیا آئے گا؟ میرا سب میرا سب سے اب کیا آئے گا؟ اچھا دوست۔ علی ہے۔ اب اس جملے کی ہم نے ترتیب کس طرح کی ہے؟ میرا سب سے اچھا دوست علی ہے۔ تو بچوں ہم نے اس کو، یہ پہلا بے ترتیب تھا، اب ہم نے اس کو ترتیب سے لکھا تو یہ اس کی ترتیب درست ہو گئی۔ اسی طرح دوسرا جملہ ہے میں ہوں کرتا کام اپنے سب، یعنی یہ جملہ جو ہے بے ترتیب ہے، اس کی ترتیب درست نہیں ہے۔ تو اب ہم اس کی ترتیب کس طرح درست کریں گے؟ تو بچوں اب ہم شروع کریں گے، کہاں سے شروع کریں گے؟ میں اپنے اب کیا آئے گا؟ میں اپنے سب اب کیا آئے گا؟ کام۔ شاباش، اس طرح کیا آئے گا؟ اس طرح ہم اس کو کریں گے، میں اپنے سب کام کرتا ہوں۔
دیکھیں میں کس طرح جما کر اور صاف خوش خطی کے ساتھ کر رہی ہوں، آپ بھی اسی طرح صاف ستھرا کام کریں گے۔ اب جملہ کیا صحیح ہو گیا، اس کی ترتیب کس طرح درست ہو گئی؟ میں اپنے سب کام کرتا ہوں۔ اب بچوں اس کا تیسرا نمبر جو ہے کیا ہے؟ بڑے ڈاکٹر ابو ہیں میرے۔ تو بچوں اب ہم اس کو کس طرح کریں گے؟ میرے ابو بڑے ڈاکٹر ہیں۔ تو یہ بچوں آپ خود کریں گے، میں آپ کو سمجھا رہی ہوں لیکن آپ اس کو بہترین خوش خطی کے ساتھ خود کریں گے۔ میرے ابو بڑے ڈاکٹر ہیں۔ اب ہم چوتھے نمبر پر آتے ہیں، مل کر آؤ ہیں آنکھ مچولی کھیلتے۔ اب اس کی درست نہیں ہے، اب ہم اس کی ترتیب درست کریں گے۔ مل کر آؤ آنکھ مچولی کھیلتے ہیں۔ مل کر آؤ آنکھ مچولی کھیلتے ہیں۔ بہترین خوش خطی کے ساتھ کام کریں گے تاکہ آپ کی لکھائی بھی صاف ستھری ہو، تحریر واضح اور صاف ستھری کریں گے۔ اب ہم نمبر 5 پہ آتے ہیں، نہ جاؤ بندر قریب کے ورنہ لے گا کاٹ۔ اب کس طرح شروع کریں گے؟ یہ تو بے ترتیب ہے، اب ہم اس کی ترتیب کس طرح درست کریں گے؟ بندر کے قریب نہ جاؤ ورنہ کاٹ لے گا۔ کس طرح شروع کریں گے؟ بندر کے قریب نہ جاؤ ورنہ کاٹ لے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کو امید سمجھ آ رہا ہوگا سب اچھی طریقے سے۔ اب نمبر 6 کی طرف آتے ہیں، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ ہے پھول پیارا کتنا۔ یہ بے ترتیب ہے، اب اس کی ترتیب کس طرح کریں گے؟ سبحان اللہ پھول کتنا پیارا ہے۔ سبحان اللہ پھول کتنا پیارا ہے۔ امید ہے بچوں آپ کو بے ترتیب جملے درست کر کے لکھنا سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اب آپ اس کو نہایت بہترین خوش خطی کے ساتھ کریے گا۔ بچوں آج ہم اردو قواعد کا عنوان غلطیوں کی اصلاح پڑھیں گے۔ یہ آپ غلطیوں کی اصلاح پچھلی جماعتوں میں بھی پڑھ چکے ہیں، لیکن میں آج آپ کو اعادہ کے طور پر دوبارہ غلطیوں کی اصلاح سمجھا دیتی ہوں۔ بچوں غلطیوں کی اصلاح اسے کہتے ہیں جو اکثر ہم دوران گفتگو اور لکھتے وقت کچھ غلط الفاظ استعمال کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری تحریر صحیح نہیں لگتی۔ بعض دفعہ ہم ایسے بول جاتے ہیں میں آ رہی ہے، تو یہ جملہ غلط ہو جاتا ہے۔ جملہ صحیح کیا ہے؟ میں آ رہی ہوں۔ تو یہ ہمارے گفتگو میں بھی صحیح لگتا ہے اور تحریر میں بھی صحیح مانا جاتا ہے۔ تو آج ہم اس کی کچھ مشق کریں گے، یعنی مشق ہے نیچے دیے ہوئے جملوں کی خالی جگہیں قوسین میں دیے ہوئے درست الفاظ منتخب کر کے پر کیجیے۔ قوسین کسے بولتے ہیں بچوں؟ بریکٹ میں دیے ہوئے الفاظ کو قوسین کہتے ہیں۔ پہلا اس کا جملہ ہے، میں نے اسکول سے آ کر اپنا کام ڈیش۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے قوسین میں الفاظ ہیں کرا، کیا۔ اگر ہم یہ لکھتے ہیں میں نے اسکول سے آ کر اپنا کام کرا، تو بچوں یہ ہمیں اچھا
نہیں لگ رہا جملہ، یعنی جملہ درست نہیں ہے، اس میں غلطی ہے. تو جملہ کیا صحیح ہوگا؟ میں نے اسکول سے آ کر اپنا کام کیا. تو اب ہم بچوں نمبر 2 کی طرف بڑھتے ہیں. پھر امتحان کی تیاری ڈیش. قوسین میں کیا الفاظ ہیں؟ کی، کری. پھر امتحان کی تیاری کری، تو یہ جملہ درست نہیں ہے. ہم کیا لکھیں گے؟ پھر امتحان کی تیاری کی. تو 2 جملے بچوں میں نے آپ کو سمجھا دیے ہیں. اب آپ اپنی تمام یہ جو جملے دیے گئے ہیں ان کو آپ خود سمجھ کر کریں گے. پھر بھی میں آپ کو یہ جملے پڑھ کر بتا دیتی ہوں. نمبر 3 ہے، میں اتوار کو اپنی نانی کے ڈیش جاؤں گا. قوسین میں کیا الفاظ ہیں؟ یا، ہاں. ان میں سے جو درست ہے وہ آپ کو ان ڈیش میں لکھنے ہوں گے. نمبر 4 ہے، یہ کام تمہارا کیا ڈیش ہے. ہوا. ان میں سے جو درست ہے وہ آپ ان ڈیش میں لکھیں گے. 5 ہے بچوں، مجھے آج کل بہت محنت کرنا ڈیش رہی ہے. اب اس میں 2 الفاظ ہیں، پڑھ اور پڑھ. تو ان میں سے جو درست ہے وہ آپ ڈیش میں لکھیں گے. نمبر 6 ہے، میں اپنی ڈیش پر بہت توجہ دیتی ہوں. پڑھائی، پڑھائی. ان میں سے جو الفاظ درست ہے وہ آپ ان ڈیش میں تحریر کریں گے. نمبر 7، میں نے فیصلہ ڈیش ہے کہ اب کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. قوسین میں کیا لفظ ہیں؟ لیا، کیا. ان میں سے جو لفظ درست ہے وہ آپ ان ڈیش میں تحریر کریں گے. نمبر 8، تم اس بات ڈیش کیوں پریشان ہو. قوسین میں کیا لفظ ہیں؟ کو لے کر، کی وجہ سے. تو اب ان میں سے جو درست ہیں بچوں، جس طرح آپ نے اوپر کیے ہیں اسی طرح آپ یہ بھی کریں گے. نمبر 9 ہے، دادی جان کہانیاں ڈیش ہیں. سناتی، سناتی. تو یہ ان میں سے جو لفظ درست ہے وہ آپ ادھر تحریر کرتے جائیں گے. نمبر 10، ہم مزے مزے کے کھیل ڈیش ہیں. کھیلتی، کھیلتے. جو درست ہے وہ آپ ان ڈیش میں تحریر کریں گے. بچوں مجھے امید ہے آپ اس کام کو نہایت خوشخط طریقے سے صاف تحریر کے ساتھ اپنی نوٹ بک میں کریں گے. آپ ان کی تاریخ ڈالیں گے جس دن آپ یہ کام کریں گے، اور فہرست میں اس کا نمبر بھی ڈالتے جائیں گے، اور سبق عنوان جو ہے وہ بھی لکھتے جائیں گے. تو آج ہم اردو قواعد کا نیا عنوان صفت پڑھیں گے. صفت آپ پچھلی جماعتوں میں پڑھ چکے ہیں، پھر بھی میں آپ کو صفت کے بارے میں بتاتی ہوں. صفت کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی چیز کی اچھائی برائی کو ہم صفت کہتے ہیں. یعنی صفت اور موصوف ہوتا ہے. موصوف اس چیز کو کہتے ہیں جس کی اچھائی یا برائی بیان کی جاتی ہے. جیسے ہوتا ہے آم میٹھا ہے، تو آم کیا ہے؟ موصوف ہے. میٹھا اس کی صفت ہے. تو آج ہم اس کی مشق کریں گے صفت کی. تو اس میں بریکٹ میں ہم نے اس کے صفت دیے ہوئے ہیں، لفظ دیے ہوئے ہیں صفت کے، وہ ہمیں ان جملوں میں پر کرنے ہیں. خوبصورت، ٹھنڈا، چھوٹی، قیمتی، وفادار، گرم، بڑا، چالاک، ایماندار،
लंबी। अब ये जो लफ्ज़ हैं हमें इन खाली जगहों में पुर करने जहाँ ये सिफ्त इस्तेमाल होंगे। नंबर 1 है ये फूल कितना डैश है। अब बच्चों हमें फूल क्या है, मौसूफ़ है, हमें इसकी सिफ्त यहाँ से ढूंढ के लिखना है। यानी सिफ्त क्या है, अच्छाई और ख़ूबसूरती यानी बुराई, जो चीज़ भी है यहाँ पर सिफ्त जो बयान की गई है वो हमें इन जुमलों में लिखने हैं। तो यहाँ पे क्या हम लिखेंगे, ये फूल कितना खूबसूरत है। यानी खूबसूरत होते हैं ना फूल और खुशबूदार होते हैं, तो हमें इधर क्या लिखना है, ये फूल कितना खूबसूरत है। अब हम आगे दूसरे जुमले पर बढ़ते हैं। हीरा एक डैश पत्थर है। बच्चों आपको मालूम है हीरा क्या होता है, हीरा एक पत्थर होता है जो बहुत खूबसूरत और कीमती और नायाब होता है। यानी बहुत ही नायाब चीज़ है और बहुत कीमती होता है। तो हीरे की क्या सिफ्त है कि वो कीमती पत्थर है। तो अब हम यहाँ पर इसकी सिफ्त से हीरा की क्या सिफ्त है वो लिखेंगे। हीरा एक डैश पत्थर है, ठंडा नहीं हो सकता, छोटी भी नहीं हो सकता। तो हम इधर क्या लिखेंगे, हीरा एक कीमती पत्थर है। बच्चों अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। मेरी पेंसिल बहुत डैश है। बच्चों अब यहाँ पर हमने ये ब्रैकेट दिए हुए, इसमें इसके लफ्ज़ लिखे हुए। अब आप इनमें से चुनकर इनमें सिफ्त लिखते जाएंगे। डैश मौसम में डैश पानी अच्छा लगता है। अब आप इधर से ढूंढेंगे लफ्ज़ और इधर इनकी सिफ्त लिखते जाएंगे। घोड़ा इंसान का डैश दोस्त है। अब इसी तरह जैसे पहले जुमले किए इसी तरह इधर से सिफ्त ढूंढेंगे और यहाँ जुमलों में लिखते जाएंगे। हाथी डैश और चिड़िया डैश है। आप इधर से सिफ्त ढूंढें और इन जुमलों में लिखते जाइए। डैश खरगोश पौधे के पीछे छुपा हुआ है। अब इधर से इनकी सिफ्त ढूंढिए और इधर जुमलों में लिखते जाइए। उस्मान एक डैश लड़का है। आप ऊपर इसी तरह ढूंढिए इसकी सिफ्त और इधर नीचे लिखते जाइए। बच्चों जिस तरह आपने पिछला काम नहायत खुशखत तरीके से किया है तो ये भी काम आप अपनी नोटबुक में करेंगे।